قیامت کا دن آ چکا ہے، جنت و جہنم کا فیصلہ ہوا ہے، اللہ رب العالمین نے بے شمار مسلمانوں کو جہنم کے اندر پھینک دیا، جہنم کے اندر داخل کر دیا، لوگ جہنم میں جا چکے۔ اب یہ جہنم کے اندر جانے کے بعد اللہ تعالیٰ سے کہہ گئے یوم تقلب وجوہم فی النار، جس دن ان مسلمانوں کو جہنم کے اندر غوطہ دیا جائے گا، ان کو مٹ پلٹ دیا جائے گا، اللہ فرماتا ہے یقولون، آج جن مسلمانوں کو سمجھایا جا رہا ہے، یہ مسلمان کہیں گے یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا رسولا، اے کاش میں نے دنیا کے اندر نبی کی مانی ہوتی یا اللہ تیری مانی ہوتی۔ او میرے پیارے مسلمان ساتھی، میری پیاری ماں بہنوں، آج میں تمہیں اس لیے سمجھانے آیا ہوا ہوں، اس لیے تمہیں بتانے آیا ہوں، اللہ کی قسم یہ دنیا کی زندگی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اس کا بہت بڑا انعام ہے۔ اس دنیا کی زندگی کے اندر محمد رسول اللہ کی بات کو مان لو، اللہ کی بات کو مان لو، کل شرمندہ نہیں ہونا پڑے گا، پتہ نہ نہیں پڑے گا۔ آج مان لو گے فائدے میں رہو گے، نہیں مانو گے خدا کا خاطر جہنم کے اندر چلے گئے۔ تو جہنم میں جانے کے بعد یہ کہو گے یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا رسولا، اے کاش میں نے دنیا کے اندر اے اللہ تیری مانی ہوتی، تیرے نبی محمد رسول اللہ کی مانی ہوتی۔ اب آگے کہیں گے اللہ تعالیٰ سے وقالوا، اے اللہ کہیں گے، فریاد کریں گے ربنا، اے ہمارے رب، انا اطعنا سادتنا وکبراءنا، اے اللہ دنیا کے اندر یہ ہمارے سردار تھے، اے اللہ دنیا میں یہ ہمارے بڑے تھے، ہم تو ان کے پیچھے تھے، جیسا انہوں نے ہمیں بتا دیا بیکار دیا، ہم تو ان کے پیچھے ہوئے۔ اللہ دنیا کے اندر تیرے نیک بندے مائکوں کے ذریعے سے، جنسوں کے ذریعے سے بتاتے تھے، او لوگوں اگر کامیاب ہونا چاہتے ہو محمد رسول اللہ کی بات کو مانو، اگر دنیا کی زندگی کے اندر بھی آخرت کی زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہو، جنت کو پانا چاہتے ہو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو، اتباع کو لازم پڑھو۔ اے اللہ ہم ان کی باتوں کو سنا کرتے تھے، نظر انداز کر دیا کرتے تھے، ہم تو یہ سمجھتے تھے یہ ہمارے اتنے بڑے مفتی صاحب ہیں، اتنے بڑے علامہ ہیں، اتنے بڑے فاضل صاحب ہیں، ان کے پیچھے تو اتنے سارے نقد بھی جڑے ہوئے ہیں، نہ جانے کیسے کیسے نقد پیچھے لگے ہوئے تھے، آگے بھی لگے ہوئے تھے۔ وقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا، اللہ سردار تو یہ تھے، بڑے تو یہ تھے، فاذنونا سبینا، میرے پیارے مسلمان بھائیو، جہاں تک میری آواز جا رہی ہے مسلمان ساتھی، میں تمہیں بھی بتانا چاہتا ہوں، سن لو، تم خود کہو گے خدا نہ خاطر جہنم کے اندر چلے گئے، اللہ انہوں نے ہمیں سیدھے راستے سے بہکا دیا، گمراہ کر دیا۔ آگے بھی اللہ نے ان کی بات کو نقل کیا، آگے کہیں گے ربنا، اے ہمارے رب، آتیہم ضعفین من العذاب، اے اللہ ان مولویوں کو، ان بڑوں کو، ان مفتیوں کو دوگنا عذاب دے۔ اللہ انہوں نے دنیا کے اندر ہمیں بہکایا تھا، سیدھا راستہ میں بتایا نہیں تھا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کیا تھی، آپ کا طریقہ کیا تھا، وہ انہوں نے ہمیں نہیں بتایا تھا، اے اللہ ان کو دوگنا عذاب دے۔ وعنہم لعنۃ کبیرہ، اللہ ان پہ بہت بڑی لعنتیں بھی نازل فرما، اللہ ان کو اپنی رحمت سے دور ہٹا دے، پیچھے ہٹا دے۔